اے راہ حق کے شہید ہو وفا کی تصویر ہو تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں بلوچستان میں ایک اور سپوت وطن پر قربان گزشتہ روز دہشت گردوں سے مقابلے میں شہید ہونے والے کرنل راجہ سہیل عابد کی نماز جنازہ آج وہاری کے علاقے 91WB میں 1 بجے ادا کی جائے گی شہید کے سوگواران میں بیوہ ایک بیٹا اور 3 بیٹیاں شامل کرنل سہیل عابد شہید کے خاندان میں ملک و قوم کی خاطر تیسری شہادت قوم پر قربان ہونے والے بہادر سپوت کی شہادت پر والد اور بھائی کو فخر کہتے ہیں بیٹے نے دہشت گردوں سے مقابلہ کرتے ہوئے جان دی اوچ شریف انتظامیہ کی نااہلی رمضان المبارک شروع ہونے پر شہر کا واحد رمضان بازار فعال نہ ہو سکا شہریوں کو پریشانی دوسری جانب خانے وال کے رمضان بازار میں سہولیات نہ ہونے کے برابر رمضان بازار میں صرف ایک پھل اور ایک ہی سبزی سٹال موجود ضلعی انتظامیہ نے آنکھیں موند لی ڈی جی خان رمضان میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری شہر کے 6 فیڈرز اور لوڈ ہونے والے کے باعث بند ہو گئے بجلی سپلائی معطل روزے داروں کو مشکلات کا سامنا رمضان المبارک کے باعث آج سے عدالتی اوقات کار تبدیل ہائی کورٹ ملتان اور بہاول پور بینچ میں رمضان المبارک کے دوران صبح 9 سے 1:30 بجے تک مقدمات کی سماعت ہوگی رمضان المبارک کے پیش نظر ملتان فوڈ اتھارٹی کے نئے اوقات کار جاری ہیڈ آفس اور تمام ضلعی دفاتر صبح 8 سے دوپہر 2 بجے تک کھلے رہیں گے میونسپل کمیٹی کوٹ ادو کے ملازمین 4 ماہ سے تنخواہوں سے محروم تنخواہیں نہ ملنے پر ملازمین کا دھرنا تیسرے روز بھی جاری غربت کے ستائے بزرگ ملازمین نے گلے میں پھندا ڈال کر احتجاج کیا ڈیرہ غازی خان کی غازی یونیورسٹی میں طلبہ کا دھرنا 53 روز میں داخل ہو گیا طلبہ کا مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کا فیصلہ ملتان ورلڈ بینک کے زیر اہتمام ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ میں ورکشاپ کرانے کا فیصلہ 21 مئی سے شروع ہونے والی ورکشاپ میں گاڑیوں کی رجسٹریشن کے نئے طریقہ کار کے حوالے سے ٹریننگ فراہم کی جائے گی وہاڑی میں ڈیپٹی کمشنر علی اکبر بھٹی کا سبزی منڈی کا دورہ پھلوں اور سبزیوں کی نیلامی کا جائزہ لیا انتظامیہ کو رمضان المبارک کے دوران سیکیورٹی انتظامات مزید بہتر کرنے کی ہدایت رمضان کے بابرکت ماہ کے آغاز کے ساتھ ہی روہی کی سحری ٹرانسمیشن کا آغاز بھی ہو گیا کنٹرولر نیوز ساؤتھ جمشید رضوانی کی خصوصی شرکت قاری عبدالرؤف نے تلاوت قرآن پاک کی جبکہ محمد رمضان نے نعت پیش کی روہی کے 1 سال مکمل ہونے پر سیاسی، سماجی، مذہبی اور دیگر اہم شخصیات کی جانب سے مبارک باد کا سلسلہ جاری شہریوں کا جنوبی پنجاب بھر کے مسائل اجاگر کرنے پر روہی کو خراج تحسین روہی کی سالگرہ کے موقع پر ملتان میں کمشنر بلال احمد بٹ اور ڈیپٹی کمشنر زاہد سہیل کی کیک کٹنگ تقریب میں خصوصی شرکت سب سے پہلے تو میں روہی کو مبارک باد دینا چاہوں گا اس نے ایک سال پورا کیا اور میں جب ملتان میں پوسٹ ہوا تو اس کے تھوڑی دیر بعد ہی یہ چینل جو ہے اس کا آغاز ہوا ملتان سے تو میں نے اس کی گروتھ جو ہے وہ پورے سال میں جیسے جیسے یہ گرو ہوا ہے وہ دیکھا ہے سب سے پہلے تو میں آپ کو مبارک باد دیتا ہوں کہ آپ کے چینل کو 1 سال ہو گیا اور یہ سفر کامیابی سے ہمکنار رہا اگرچہ مجھے بہت تھوڑا عرصہ ہی ہوا ہے لیکن جیسے کمشنر صاحب نے فرمایا میں ان کے کمنٹس کی تائید کرتا ہوں ان کے ویوز کو بالکل میں نے ایسے ہی دیکھا ہے اور روہی کا جو ساتھ ہے ایڈمنسٹریشن کے ساتھ یہ بہت اچھا ہے اور میرا یہ یقین ہے کہ یہ ساتھ ایسے ہی چلتا رہے گا سب سے پہلے تو میں روہی چینل کو اور ان کی پوری ٹیم کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں جس طریقے سے آپ نے جنوبی پنجاب کے مسائل کو اجاگر کیا اور ان کو حل کرنے میں ہماری مدد کی میں اس پر بھی آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں بہاولپور میں کیک کاٹنے کی تقریب میں ڈی پی او مستنصر فیروز کی شرکت سب سے پہلے تو آپ کا برتھ ڈے مبارک ہو اور بہاولپور پولیس کی طرف سے اور باقی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہماری آپ کے لیے بڑی نیک خواہشات ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مزید مقبولیت ترقی اور بہتری عطا کرے
ڈیرہ غازی خان میں تحریک انصاف کی ممبر کور کمیٹی زرتاج گل، ضلعی صدر ملک اقبال ثاقب، ڈویژنل صدر پرول ملز ایسوسی ایشن حبیب الرحمان لغاری، صدر ڈسٹرکٹ بار ندیم غوث، جنرل سیکرٹری بلال گوپان، جماعت اسلامی کے رہنما جمال عبد الناصر نے شرکت کی۔ یہ چینل لانچ ہوا تھا تو طیب جو ہے جو ڈی جی خان کے بیورو چیف ہے، یہ اپنی ٹیم کے ساتھ ہمارے پاس انٹروڈکشن کے لیے آئے تھے کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کا جو ایونٹ ہوگا ہم اس کو کوریج دیں گے اور ہم آپ کی آواز بنیں گے۔ رحیم یار خان میں ایم این اے مخدوم سید مصطفیٰ محمود، ڈیپٹی کمشنر سقراط امان رانا، اسسٹنٹ کمشنر چودھری اعتزاز انجم، ریاست علی، صدر چیمبر آف کامرس چودھری اکرام، صدر ڈسٹرکٹ بار محمد فاروق برن، صدر فلور ملز ایسوسی ایشن عبد الرف مختار، پیپلز پارٹی کے رہنما عامر شہباز، کوارڈینیٹر مرکزی انجمن تاجران شیخ محسن رشید اور بابر زمان نے شرکت کی۔ سب سے پہلے تو روحی کو بہت بہت مبارک ایک سال کمپلیٹ کرنے میں، اور ایک ایسا سال جو بہت بھرپور رہا، ہر جو ہے سیکٹر پہ آپ لوگوں کی جو توجہ رہی، آپ لوگوں نے جو اس کی رپورٹنگ کی، میں سمجھتا ہوں بڑی ہولسم اور بڑی ہولسٹک جو ہے ایک پکچر جو رحیم یار خان، اگر کوئی آپ کی صرف کوریج سن لے تو میں سمجھتا ہوں وہ رحیم یار خان کا اصل جو ہے وہ ٹیسٹ لے سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو میں روہی ٹی وی کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ میرا جو یہاں پہ ٹینیور گزرا ہے، میرا روہی ٹی وی کے ساتھ بڑا اچھا ریلیشن بھی رہا ہے کیونکہ ان کی ہمیشہ پازیٹیو رپورٹنگ رہی ہے۔ میں سب سے پہلے تو میں روہی کے چینلز کے تمام سٹاف کو اور اپنی طرف سے اور اپنے اہل آنے رحیم یار خان کی طرف سے ان کی پہلی سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں ان کا شکر گزار ہوں کہ جو ہمارے ریجن کی خاص طور پہ ساؤتھ پنجاب کو یہ نمائندگی جس طرح روہی چینل کر رہا ہے، اس میں ہمیں ہر چھوٹی چھوٹی خبر بہت جلد مل جاتی ہے۔ میاوالی میں ڈی ایس پی سرکل صدر خالد محمود رانجا، ڈیپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن تنویر خالد، معروف شاعر اور افسانہ نگار محمد مظہر نیازی، چیئرمین ڈسٹرکٹ پریس کلب اظہر نیازی، جنرل سیکرٹری ملک غلام حسین، سابق نائب ناظم گل شیر خان اور معروف صحافی رانا اقبال نے شرکت کی۔ سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ چھوٹی سے چھوٹی خبر جو ہے اس کو اس نے نشر کیا ہے، چھوٹی سے چھوٹی تقریب کو اس نے کوریج دی ہے، اور کوئی فنکشن ہو، کسی گلی میں ہو، کسی محلے میں ہو، کسی بڑے ہال میں ہو، یا سرکاری ہو یا غیر سرکاری ہو، یعنی ہر جگہ یہ لوگ پہنچتے ہیں۔ بہاولپور ریسکیو 1122 کی جانب سے فلیگ مارچ کا اہتمام، ڈی ای او آصف رحیم چنڈر سمیت دیگر افسران کی شرکت، ماہ رمضان کو خوش آمدید کہنے کے لیے فلیگ مارچ کیا گیا۔ اور ماہ سیام کی برکت، ملتان اور گرد و نواح میں ابر رحمت سے موسم خوشگوار ہو گیا، ٹھنڈی ہوائیں چلنا شروع، محکمہ موسمیات کے مطابق آج دن بھر موسم ابر آلود رہے گا۔